الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادی له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد إن الله مع المؤمنين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تابع اولاد علی مذہب انفی دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی صدیق عکس حسن کمال محمد است فاروق ذل جاہ و جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. افلاک سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر، افلاک سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر، کرتے ہیں خطاب آخر، اٹھتے ہیں حجاب آخر. احوال محبت میں کچھ فرق نہیں ایسا، احوال محبت میں جو آپ لوگ باہر تھے، جو ہم اندر تھے، جو شہید ہو گئے، جو زخمی ہیں، جو اسپتالوں میں ہیں، جو جیلوں میں ہیں، احوال محبت میں کچھ فرق نہیں ایسا. سوز و تب تاب اول، سوز و تب تاب آخر، ایک ہی حالت ہے یار، با خدا ایک ہی حالت ہے. اور اے مرد کلندر، ذرا تھوڑی سی گردن اٹھا کر دیکھ تو صحیح، اے مرد کلندر ذرا تھوڑی سی گردن کو اٹھا کے دیکھ تو صحیح. تو نے ہمیں سنایا سمجھایا کہ اقبال نے کہا، دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، تیرے رند آئے بیٹھے ہیں، تیرے چاہنے والے آئے بیٹھے ہیں دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر کے. اور آ کر انہوں نے کیا کیا ہے کہ زمانہ بھی نیا پیدا کر دیا ہے، صبح بھی نہیں ہو رہی ہے، شام بھی نہیں ہو رہی ہے. کس حوالے سے صبح ہو رہی ہے؟ کہ صبح کلدم ہو رہے ہیں، شام کو غیر کلدم ہو رہے ہیں، صبح کو زخم کھا رہے ہیں، شام کو شہادتیں دے رہے ہیں. یہ ہے نیا زمانہ، نئے صبح و شام پیدا کر، یہ ہے نیا زمانہ جس کو اقبال نے کہا تھا. اور پھر ہمارے قائد نے ہمیں بتایا تھا کہ وہ نیا زمانہ، نئے صبح و شام کیا ہے، تیرے چاہنے والوں نے پیدا کر دیے ہیں. دیکھ تو صحیح ذرا اٹھا کر، ایک مرتبہ دیکھ کہ تیرے ماننے والوں نے زمانہ نیا پیدا کیا ہے کہ نہیں کیا. اور فقط میرے بات آج کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میں خراج عقیدت پیش کرنے آیا ہوں دو جگہ، اور دونوں ایسی جگہ ہیں کہ جس سے زیادہ کسی کوئی حقدار نہیں ہے کہ انہیں خراج عقیدت پیش کیا جائے. ایک تو ہمارا قائد ہے جس نے ہمیں وہ رستہ بتایا اور پھر چل کر دکھایا کہ تم نے چلنا بھی ایسے ہے، اٹھنا بھی ایسے ہے، بیٹھنا بھی ایسے ہے، بات بھی ایسے کرنی ہے. جب ظالم آ جائے تو اس کی آنکھ میں آنکھ کیسے ڈالنی ہے، اور جو اپنے آ جائیں تو ان کے سامنے کیسے بات کرنی ہے.
اس نے بتایا کہ میں تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے، میں تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنا اول، شمشیر و سنا اول تاؤ